लेकिन आ रहे है हरी भारत गुलाम नबी बादशाह की वलायत की गवाही दियो है हरी हुसैनियत हुसैनियत यजीदियत यजीदियत आले मोहम्मद के दुश्मन ते लानत मोहम्मद की सच्ची धीर कातला ते लानत हुसैन बादशाह के कातला ते लानत وارسانی قرآن دی رات تے بلند آواز نال سونی سلوات کرو اللہم صلی اللہ سب تو پہلے دعا ہے تو سر تمام عزاداراں دا ماتمی ہے سادات میرے سادات دا اس مقدس دی گفت اڑایا بانیاں دا پرخلوص پر شہدہ بچھایا خرچ اخراجات لنگر نیاز سال دی محنت علماء و ذاکرین دا پڑھیا محقین دی نوکری پاک بی بی سیدہ طاہرہ عابدہ ساجدہ کاملہ رضیہ مرضیہ مشیت اللہ حجاب اللہ مخدومہ عالمین اپنے پاک طیب طاہر دربار وچ بن سکتے مقبول فرمائے عقیدے والے بندے بیٹھے ہو عبادت مل صابو ہوندی جڑی خلوص نال آگے ہدایا کیڑی ہے ذکر ہی نہیں ہے مولا محفوظ فرمانے ساڈی سنیا کرے آزاداری کی پاک سے تو جو ہے جی آزاداری مخلص ہے اور من قرآن کی قسم ہے جڑی دعا بھائی جان قبلہ جڑی دعا حج اکبر تے قبول نہیں ہوتی ساڈا عقیدہ ہے ساڈا ایمان ہے مجلس حسین وچ ضرور قبول ہے انہاں بننے واسطے بھائی جان محمد دی تو ہم کسی کمی نہیں دا بہت بس تھوڑا جہا میں سبق سنا ہے ذاکری نہیں جی میں بسم اللہ کرا اگڑا گری ہے پاک بطول دے پتراں دی اور اکی دل مومن تو کو نیاز دے گا فہمیدہ متنا مرسم تشریف فرمائے بس تیری راک دعا ساڈے پردے والے وارث دا جل فرما میں بسم اللہ کرا سجدہ زینب سے لے کر قائم تلک کیا بات ہے بھائی جان تہاڈی زندگی ہو گئی ایک ایک لفظ کائنات دی قیمت دا اور گل یاد رکھے مجلس کے بابا جی بندے نہیں بول دے عقیدے بول دے جتنا عقیدہ بلند ہے اس سے انداز میں دعا لینی بھائی تو محمد دیدی راضی ہو گئے جی میں بسم اللہ کرنا تھوڑی جی میں توتی ادھے منٹ دی بزرگ تا جان نے میرے بچے بیٹھے ہوئے ایوب صاحب بھائی جان میں جی میں بسم اللہ جی پڑھ دے بسم اللہ کرنا ضرور نوکری ہو یکم شعبان دا چند رہا بلکہ شعبان دے چند چالے محمد دے ویڑے چ کئی قرآن دا نظر ہے بچھ لگو یا چھلے دا محول دا ہو فاڈی زندگی ہو بھائی کیا کہنی ہے اللہ نے جہان سے ہاتھ کسی کتے دے محتاج نہ ہو میں دعا دے کے دا رہا فاڈی زندگی ہو بسم اللہ کہنا یکم شعبان نو ثانی زہرا دا بھائی جان ظہور ہے اور 15 شعبان نو وارث زمان بادشاہ دا میں 4-17 تحفہ لے کے ہیں جی انہاں 17 دے بعد ہی میں لکھنا ہے کہ میں کس دن دے تھانوں سبق سنانا ہے اے نتیجہ 4-17 تو بعد تہاڈے کولوں میں لینا ہے میں کہتا سجدہ زینب سے لے کر قائم تلک چاند یوں نازل ہوئے خود چاند شرمانے لگا پیچھے رہ گئے ہیں پیچھے رہ گئے ہیں پیچھے رہ گئے ہیں سمجھ آوے تے حق بن دے بھائی ڈاٹ دے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنے چوتھی سطر بھائی قرآن کی قسم عقیدے دے بندے واسطے بھائی جان ایسا تحفہ ہے کہ ساری زندگی بھی داد دے اندر رہو بھائی یوں جی بسم اللہ کریے بابا جی ساری زندگی بھی داد دے اندر رہو بھائی جان سطر دا کا ادا ہی نہیں ہونا میں پیدا سیدہ زینب سے لے کر قائم تلک بسم اللہ کرا چاند یوں نازل ہوئے خود چاند شرمانے لگا پیادہ فاطمہ کے سہن میں وہ نور برسا دوستو روشنی اتنی ہوئی اللہ نظر آنے لگا ہاں تو بنا لگا یہ خلاف مل دی ہے بھائی سبحان اللہ کیا کہنے جی کیا کہنے بھائی کوئی دن کی ہوئی میں بسم اللہ کرنے محمد دیدی راضی ہوئی مالک اس کا جتنا خوف فرماؤں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نورانیہ کا نام اول بن گئے جی عقیدے لے بندے تشریف فرماؤ عقیدے لے بندے دادنا جا مالکہ میں خطیب ہے جی توڑا پتر توڑا ڈاکٹر صدر بھٹی تین شعبان دا دن چڑھے گا
جڑے بندے لفظ کا خریدار ہو بھائی جان اس بندے نہ گل ہے جڑے بندے لفظ کا چناؤ سمجھتے ہو ہاں بسم اللہ کہنا تیری شبان کا نورانی دن چڑھیا کائنات حسین بادشاہ دے نور نال منور ہو گئی میں چار سترا پڑھنا چاہتا تین شبان دا دن چڑھیا آدم خوش آدم خوش عیسیٰ خوش موسیٰ خوش یحییٰ خوش یونس خوش شیس خوش اسماعیل خوش ابراہیم یا سمجھ آگے جا کے بن جائے دعا کر دے چھوڑو تھوڑی زندگی ہو میں بسم اللہ کہنا محمد کی عزت کی قسم ہے بھائی جان اس واسطے میں لفظ آکھن محمد کی عزت کی قسم ہے اے نبی کیوں خوش ہو نبیوں کی محنت بچاون والا جو دنیا تے آ گیا کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے بھائی ایتھے بولیے تے رزق مل رہا ہے ایتھے بولیے تے خیرات مل رہی ہے ایتھے بولیے تے گھر لب دے ایتھے بولیے تے پتر لب دے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنے بھائی سبحان اللہ ان ہاتھوں نے سلام پہ کر دیں سب کر بیٹھے جڑے ہاتھ خیرات واسطے اٹھ رہے ہیں تھوڑی زندگی ہو گئی کچھ میں چار سترہ پڑھ لگا بھائی دروازہ ہے بچوں پہ نبیوں میں رش دو چھولا نے بھائی ایک ایک بندہ میرے واسطے محترم میں ہر ہزار دار محترم دا ڈاکٹر ہوں مگر میرے قرآن کی قسم لفظ جتنی پاور بندہ پھٹ جائے توجہ ہے میرے پاس عقیدے دے بندے واسطے دروازے مقبول دے بھائی جان نبیوں دا رش ملائکہ دا رش انبیاءاں دا رش ایک دوسرے دے پاسے دیکھ کے ادھر پیچھے ہٹ جا اج پہلی زیارت حسین کی میں کرنی ہے اب اول یا جس بندے دا عقیدہ ساتھ دے رہے او بندہ تے بولے نا کیا بات ہے جی کیا بات ہے بھائی دوسرے دے پیچھے ہٹ جا اج پہلی زیارت حسین کی نہیں کرنی بھائی جان قرآن دی عزت دی قسم اے منڈ بیٹھا پاک بی بی فضا سلام اللہ علیہا دور کے پاک سیدہ دے کول آئیاں آواز نہیں بی بی پاک نبیاں دا رش لگا ہوئے ایک دوسرے دے پاسے دیکھ کے دل پیچھے ہٹ جا اج پہلی زیارت حسین دی نہیں کرنی دوجا دے پیچھے ہٹ جا پہلی زیارت حسین دی نہیں کرنی آسمان دے پیچھے ہٹ جا پہلی زیارت حسین دی نہیں کرنی نوہ دے پیچھے ہٹ جا پہلی زیارت حسین دی توجہ ہے میرے پاس ہے یا تو گئے ہو زندگی ہو گئی میں بسم اللہ کہہ رہا رش لگ رہا ہے پاک بی بی نے کہا میں سیرت سے نا پاک بی بی فضا سلام اللہ علیہ ہم جڑا پیغام بھیجا ہے ملکہ عالمین نے بی بی علی میری طرف پیغام دے کہڑا پیغام آوازاں دی جھگڑے نہ انبیاء نہ ملائک ہی ضد کریں توجہ جھگڑے نہ انبیاء نہ ملائک ہی ضد کریں یہ نہ سمجھ سکیں گے عمارت حسین کی پیدا ہو گا سو کہہ دو فضا کہ باہر کھڑی رہے کیوں اللہ کرے گا پہلی زیارت حسین کی کیا بات ہے کیا بات ہے انصاف کرو تھوڑا جا بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا معیار ہے بھائی محمد دی راضی ہو ملکہ عالمین تھوڑی نسل دی خیر سے بات ہو تھوڑے بہنے آباد ہو اے جی دو حکم ہیں میرے ذمہ اے گیارہ شبان میں تھوڑے سنوکر نے تمغان ملانی علی اکبر علیہ السلام بادشاہ ملے تو میری اوقات نہیں میری ضرورت نہیں اے مدینے والے بادشاہ کا کرم ہے اے بہن دے برادر ترس ہے تھوڑی زندگی ہوئی عقیدت کی بات ہے قرآن کی قسم اے آل محمد کا دروازہ چاچا جی بڑا کریم در جی بسم اللہ کرا اے حیثیت نہیں ویسے سردار اے نیت وے دے دور دی وسدی ہوئے عقیدت والا آ جائے ماں تو بغیر بنے نہیں کیا بات ہے بھائی کہ بندے لفظ سن کے بول سکتے ہیں تعالی دی میں بسم اللہ پڑھا آل محمد کا دروازہ بھائی صاحب بڑا کریم دروازہ بھائی جان تعالی خیر ہوتا ہے بڑا کریم دروازہ اے ایسا کریم دروازہ ہے علم دی عزت دی قسم ہے ایتھے کنکڑ آوے دور بن ویندا ہے آسی آوے ہور بن ویندا ہے جڑا غرور نال آیا ہے او شیطان بنے جڑا جھک کے آیا ہے سلمان بنے کیا کہنے ہیں کیا کہنے بھائی تھوڑی زندگی ہو گئی بھائی سبحان اللہ کیا ماحول ہے بھائی کیا روحانیت ہے بھائی قصیدہ
کریمے کربلا دی آمد دا. چلو میں تسا سنیا ایڈا سونا ہے دل میرا بن گیا جی 2:17 تو میں قصیدے دا آغاز کرا تو خیر بھائی اج دی مجلس دا میرے والوں تھوڑے واسطے مولا علی کے گھر میں ہنسی معجزہ ہوا تیرے شبان بھائی دا کو تو سہی نا مولا علی کے گھر میں ہنسی معجزہ ہوا کہلا جبریل کے بغیر ہی قرآن آ گیا کیا بات ہے کیا بات ہے بھائی تھوڑی سبحان اللہ سبحان اللہ ادادار جیندے رہے ماتمی جیندے رہے جی محمد دی اس طرح جزاں فکر باوے لو میں قصیدہ شروع کرنے لگا جڑے بندے ادب سن کے بول دے جنہ بندے نو لفظ نال پیار ہے میرے لفظ اتنی قیمتی اور میرے سامنے قیمتی ادادار انمول یا موتی میرے سامنے تشریف فرمان مالکا نے سنے ادادار تو میں کریمِ کربلا دی آمد قصیدہ پڑھنے لگا حکم تعمیل ہے بھائی جان تین شبان نو حسین بادشاہ کا نزول ہویا ہے ورود ہویا ہے کریمِ کربلا دا عرشاں تے خوشیاں کیا بات ہے بھائی چپ کر گئے میں بسم اللہ کروں تین شبان نو قصیدہ دی شرف پڑھنے لگا حکم دی تعمیل کرنے لگا کریمِ کربلا دی آمد تے مدسنا چاہتا پوری کائنات بابا جی خوشیاں کیویں منائیاں گئیاں جس بندے دا دل ہے کہ میں تین شبان دا قصیدہ پڑھا صلوات پڑھ ہو جا کے جس بندے نہیں پڑھی نال دے بندے کو پوچھ کے پڑھے ہوئے ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری رش کو سر میں اپنا کتنا بول سکتے تو سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہتے سبحان اللہ جڑا نارا مرے سی دلاری کرے سی ہاتھ بند کر کے جو رہتے نال نعرہ حیدری عشقوں سے سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنے بھائی تھوڑی زندگی ہوگی زندگی اتنا ہو محمد نے نہیں راضی ہوگی ایک شیر پڑھنا ہے بھائی جان حکم تعمیل کے مطابق اور ایک شیر بھائی جان ایسا ہے کہ 100 قصیدہ بھی پڑھ لما جی کے پاس عقیل کے بندے پاس ہے علم نے میرا ہاتھ ہے قرآن کی قسم گونگا بندہ گیا وہ بولے تھا کہ محمد نے نوکری ادائی دیکھی تھی آمد پاک حسین بادشاہ بھائی جان زندگی ناراض ہو گئی آؤ تو مڈا سا کریمے کربلا پینگے چلام فرما توجہ ہے پینگے جرام فرما پاک سیدہ آئی آ کے زیارت کی تھی پیچھے ہٹ گیا پاک محمد سردار ہے ڈٹا کیا حسین بادشاہ پینگے جرام پہ کر دیں جڑے بندے لفظ سن کے بول رہے ہو حسین بادشاہ پینگے جرام پہ کر دیں میرے قرآن دی عزت کی قسم ہے جی کہ انہاں کا پورا دین پینگے جرام پہ کر دیا کیا بات ہے بھائی انصاف کرو تھوڑا جا بھائی زندگی ہو گئی میں بسم اللہ کہہ رہا ہوں میں بسم اللہ کہہ رہا بھائی جان محمد سردار ہے زیارت کی جی پیچھے ہٹ گئے پاک علی بادشاہ ہے زیارت کی تھی انہیں پہ بیٹھے جنہیں کاری قرآن کے پاس لے جائے کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے بھائی انہیں اچھا سلام ہے سب سے بیٹھے گا میں بسم اللہ کرا علی بادشاہ ہے زیارت کی جی پیچھے ہٹ گئے لفظ بھائی جان بھائی بھیجن لگا حسن سردار آئے بڑے سردار نے خاک شفاعت خالق نے زیارت کی تھی کیا بات ہے کیا بات ہے بھائی تھوڑی زندگی ہو گئی ہن جڑے بولے ہو تہاڈی عظمت نو سلام پیا کردے سو تے بٹی حسن سردار حسین بادشاہ دے چہرے دے پاسے بیٹھا اکھی بال ہیں کریمے کربلا دی ٹھیک ہے جناب فرمان حسن سردار حسین بادشاہ دے چہرے دے پاسے دیکھ کے چچا یوں کہ بھائی جان حسن سردار حسین بادشاہ دے چہرے دے پاسے دیکھ کے بھائی جان اپنی کیپیسٹی بھی دیکھنی کتنی دعا دے سکتے ہیں کتنی دل دی پاور ہے لفظ سن کے بولن دی حسن سردار حسین بادشاہ دے چہرے دے پاسے دیکھ کے مسکرا کے گل کہی پیا دے سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنے کیا بیان ہے بھائی تھوڑا سنے گا تھوڑی زندگی ہوے حسن سردار حسین بادشاہ دے چہرے دے پاس لے کے چاچا جی مسکرا کے گل کیڑی پیا دے سارا بل کے اٹھائیے بیریا
بولو بوکلا لے ہو جڑے بندے ادب سن کے بول سکدے ہو کیا کہنے کیا کہنے یہ کہنا ہے کہ ہاتھ کسی کتے دا محتاج نہ ہو چاچا بھائی تے نہیں ملی ہوئی دسنا نہیں خیر ہو سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنے بھائی کیا معیار بیٹھا ہے اس کا جنازہ ہو بی بی پاک تھوڑی خیر سے بابے حسن سردار لو جڑا بندہ گڈ بن کے ہے نہیں بولے کہتا یور جی الحمد للہ ہاتھ کنڈ کر کو ستر بابا جیسے سلام لگا زندگی دا لوئیں حسن سردار حسین بادشاہ دے چہرے دے پاسے دیکھ کے مسکرا مسکرا کے گل کیڑی پیا تے زال محمد دی دین تہاڈی خیر تھی مارو لو جی جی حکم ڈھیر ہے سفر ڈھیر جی معافی جی بسم اللہ کتنے حسین رنگ ہیں اکبر کی ذات میں محمد خیرات کمرہ نہ لینے کے اکبر بادشاہ تھا جو میں قصیدہ پڑھنا تھوڑی زندگی ہوئی کتنے حسین اکبر کی ذات میں بچپن علی ولی کا جوانی رسول اب والوں کا ٹھہرا میں قصیدہ پڑھنا بھائی سبحان اللہ کیا کہنا چلو تو سنیں بڑا سونا ہے دو سترا بھائی جان میں تحفہ ہو گیا من لگا یوسف بھی اپنے حسن کی تجدید کے لیے یوسف بھی اپنے حسن کی تجدید کے لیے ممبر کی قسم ہے تسبیح کرتا ہے صبح و شام اکبر کے نام کی ہائے کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے بھائی سبحان اللہ لو جی قصیدہ جانا شبان دا ایک نعرہ سناؤ تے میں جانا شبان شروع مالک کا نام بلند ہے علی بادشاہ کا بلند نام ہے محمد دی خیر فرماوے تھوڑی تھوڑی زندگی ہوئے جڑا نارا ملے سی سواری کرے سی ہاتھ بلند کر کے نارا ہے حیدری انصاف مگتا ہے بے سب تربتی تھوڑی کلو انصاف مگتا ہے بھائی کسو بات چھا گیا آمد حسن محیا حسن محیا چہرے دے پاک بطول دیئے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ شاید کہیں جب اندر میرے لفظ سمجھ نہیں آئی میں کس بادشاہ دیا میں شروع کی نہیں اس بندے واسطے بھائی جب تعارف کراوا لگا یار شبان کا دن چڑیا کس بادشاہ دل دل ہوا لگا کہنا خوشیاں دے ہر پاسے اکبر آیا ہے خوشیاں دے ہر پاسے
کیا بات ہے، کیا میں تھوڑا معیار کیا ہے بھائی بولنے کا؟ تسی معیار تک بولو تھوڑا جی. زندگی ہو گئے جس شیر سے پورا پنڈال بھی کھڑا ہو گیا تو ساری رات داد دے دے اضافہ فرما دے گا بھائی جان کو پڑھنا پڑے گا. جس بھائی جان سارے قصیدے کا دل جس سے تھوڑے پتر ہو محمد جی سے اضافہ فرما دے سبحان اللہ. بھائی جان میں شیر پڑھنے کا اور عقیدے بندے واسطے ساری رات سنت ہونا ہے شیر
میں قرآن پڑھتا بند کر دے بند ہر گلی لب پہ میرے رہتا ہے نام علی لطف لو بھائی ہر گلی لب پہ میرے رہتا ہے نام علی کون کہتا ہے کہ میں حافظ قرآن نہیں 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 تو پیچھے رہ گیا شاید میں دفعہ نہیں سمجھ آئے سبحان اللہ تو جی قصیدہ بارے میں بادشاہ تھا تو سرکار دی آمد تھی چار دن پہلے ہوئی چودہ شعبان اس سے والے اس ملنگ نے علم تلے جا کی دعا بنی کوئی بھی مشکل ہوئے تو علم تلے جانے ہیں جڑے جانے ہوتے بولو میں بسم اللہ کہا اس علم کے حق بن کے کہ سردار بارے میں بادشاہ کے پاس دربار مولا تھوڑے آنے کچھ دیر ہے اسا ملنگا موالیا حلانی کی دل کی تمنا دل کی حسرت دل کی آرزو دل کی آس ہے وہ آس جیڑی وہ میں بھائی جان قصیدے میں اگے پڑھن لگا مولا تھوڑے آنے کچھ دیر ہے ساڈے ملنگا کی دل کی حسرت پوری کر دیو ہاتھ بلند کر کے نعرہ اے دلی سنہرے کرم والا مست الست ضمیر کا جو ہے مست